4 साल की मुद्दत में बाबर ने पूरे मुल्क में तामीर कैसे करा दी और इतनी बड़ी तामीर कैसे करा दी। सही। समझ करीन कयास नहीं है ये। मुगलिया दौर की जो हुकूमतें हैं, तामीरात हैं, वो दूसरे अंदाज़ की, उस अंदाज़ की तामीर नहीं है ये। हाँ, फिर आंखें बता रही हैं, सर की आंखों से देख रहा है मस्जिद है, इसमें कोई चीज़ ऐसी नहीं पाई जा रही कि ये मंदिर है। तिलकल अय्याम नुदाविलुहा बैनन्नास, अल्लाह ताला का फरमान है कि इस ज़माने में बदलते रहते हैं, हालात बदलते रहते हैं। मस्जिद के बारे में है कि जब तामीर हो गई क़यामत तक वो मस्जिद रहेगी, उसे कोई तोड़ नहीं सकता। तो ऐसा कैसे हो सकता है? तो जब आज़ादी हुई है तो उसके अंदर यही था कि जो चीज़ जहाँ पर है जिसकी वही रहेगी। तो ये अब कानून कहाँ है, अदालत कहाँ है? अदालत और कानून तो बालता हुई है, कुछ भी नहीं। नाज़रीन, पिछले कुछ वक्त से जामा मस्जिद संभल को लेकर के, उसके तारीख़ और उसका जो एक्चुअल नेचर है उसको लेकर के बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सी हो रही है। काफ़ी अटकलें लगाए जा रहे हैं। 2 दिन पहले जब कोर्ट ने सर्वे का वहाँ पे आदेश दिया, उसके बाद क्लैश हुआ, 5 या 7 मुस्लिम बच्चे शहीद हो गए और लगातार माहौल ख़राब की जाने की कोशिश की जा रही है। हम लोगों ने कोशिश की कि इसका तारीख़ी पस मंज़र जो है, यानी जामा मस्जिद की हिस्ट्री क्या है, इसके ऊपर कुछ गुफ्तगू हो। ये हमारे लिए खुशनसीबी है कि हमारे साथ एक ऐसे शख्स मौजूद हैं जिन्होंने ख़ास तौर से तारीख़ संभल पे कलम चलाया है। उन्होंने बाज़ाब्ता से एक बुक लिखी है। जनाब मौलाना मोईद साहब कासमी हैं। ये तहरीक में भी काफ़ी एक्टिव हैं, जमीयत उलमा हिंद के बहुत सीनियर ये कहिए कि उनके मेंबर हैं और बहुत नुमाया रोल प्ले किया है इन्होंने, ख़ास तौर से मुसलमानों का जो रिलीजियस अफेयर्स है उसमें। तो आप हमारे साथ हैं और मैं चाहूँगा कि काफ़ी चीज़ें हैं जिसके ऊपर गुफ्तगू हो। सबसे पहले मैं ये जानना चाहूँगा कि ये जो मस्जिद का पूरा मामला चल रहा है, ये है क्या? मुझको अब्दुल मोईद कहते हैं, संभली, और मैं इसी शहर का बाशिंदा हूँ। मैंने एक किताब मरतब की है तारीख संभल के नाम से, और उसका इजरा जो है 2005 में हुआ, उसकी इशाअत हुई। और इस सिलसिले में मेरे कलम के ज़रिए जो कुछ बातें मैं आपके सामने पेश करता हूँ बिल्कुल ऐसे में। हाँ बिल्कुल जी। और मुसन्निफ़ जो होता है वो एक अमानतदार होता है, बिल्कुल, और उसकी ज़िंदगी आखिर तक वो बात चलती है। बेशक, तो अपनी तरफ से तो कोई चीज़ लिखी नहीं जाती, उसके हवाले जात भी मौजूद हैं। बिल्कुल। और ख़ास करके मैंने जो तारीख़ मवाद लिखा है, जमा किया है, रज़ा रायबरेली रामपुर से, रज़ा लाइब्रेरी रामपुर से किया है जी। ओके। तो उस सिलसिले में बहुत सी बातें हैं, आप खुद देखना और मैं आपको ये पेश करूँगा। जी जी। संभल में जहाँ बेशुमार आसार कदीमा और तारीख़ी इमारतें और चीज़ें मौजूद हैं, उनमें से एक जामे मस्जिद संभल महल्ला कोट में है। दूसरी मसाजिद की तरह इसमें भी 5 वक्ता नमाज जुमा और ईदैन अदा की जाती हैं और बाकायदा इमाम और मुअज्जिन मुकर्रर रहते हैं। इसकी इमारत मस्जिदी की तर्ज पर है, यानी पंचम सिंध की तामीर है। इब्तदाई से ये मस्जिद बनाई गई। इसके मस्जिद होने पर सर की आंखें शाहिद हैं, लेकिन बरादरान वतन अहले शहर संभल के नज़दीक जामे मस्जिद का मसला अहमियत का हामिल है। अहले शहर संभल के बाशिंदों में मुल्की पैमाने पर ये बात मशहूर है कि ये जामे मस्जिद बाबा ज़हीरुद्दीन की तामीर करदा है। नीज़ फ़रीक़ैन और हर तबके के लोग इसके कायल हैं, और चंद मुवर्रिख़ीन हज़रात जैसे साहिब हसन तवारीख़, साहिब तारीख़ अमरोहा, साहिब इल्म व अमल से किताब संभल, सर्वे मुखलिस वग़ैरह ने भी बाबर की तामीर लिखी है। इस सिलसिले में मैं जहाँ तक मेरी रसाई हुई और मुझे मालूमात फराहम हुई और दलाइल अक़लिया और नक़लिया जमा किए, वो नाज़रीन हज़रात के पेश खिदमत हैं, और उनमें से चंद बहसें हैं। पहली नंबर, ज़हीरुद्दीन बाबर के संभल आने में शक नहीं। इसका संभल आना रोज़ रोशन की तरह वाज़ेह है। मुतअद्दिद मुवर्रिख़ीन ने इसके संभल आने को लिखा है। नंबर 2, ज़हीरुद्दीन बाबर को हिंदुस्तान फ़तह करने के बाद मुल्क में सिर्फ 4 साल हुकूमत करने का मौका मिला। उसकी ज़िंदगी ने ज़्यादा साथ नहीं दिया। नंबर 3, ये बात समझ में नहीं आती और अक्ल बावर नहीं करती कि बाबर ने थोड़ी सी मुख्तसर मुद्दत में मुल्क भर में तामीरात करा दी और संभल की जामे मस्जिद भी तामीर कराई।
नंबर 4, हाँ बाबर ज़हीरुद्दीन का जामे मस्जिद की मरम्मत कराना करीन क़यास है और अक्ल इसको बाबर करती है। इस मरम्मत को मुवर्रिखीन ने तामीर से ताबीर कर दिया और यही बात अवाम व ख़वास में शोहरत पाई। नंबर 5, यही करीब तर है कि ज़हीरुद्दीन बाबर ने जामे मस्जिद की मरम्मत कराई। मरम्मत को तामीर से बयान किया गया। मिसाल से वाज़ेह होता है जैसा कि बैतुल मुक़द्दस की तामीर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बैतुल मुक़द्दस की तामीर के 40 साल बाद की। हालांकि मशहूर ये है कि बैतुल मुक़द्दस की तामीर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने की, बल्कि मरम्मत यानी तामीर सानी की, जिसको ताबीर से ताबीर किया गया। और जैसा कि मशहूर है कि बैतुल्लाह की तामीर हज़रत इब्राहीम और हज़रत इस्माइल ने की, जबकि इन दोनों हजरात ने तामीर सानी की और तामीर अव्वल हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने की है। नंबर 6, इसी तरह ये तामीर ज़हीरुद्दीन बाबर की नहीं बल्कि बाबर ने मरम्मत कराई, इसी मरम्मत को ताबीर से ताबीर किया गया। तो जैसे कि आप ये कह रहे हैं कि बाबर हिंदुस्तान फतह करने के बाद 4 साल ही रहा, 4 साल रहा है, और उसमें आपने एक नुक्ता ये रखा कि बाबर ने ज़्यादातर जो इमारतें हैं उसकी मरम्मत कराई। नहीं, मैं तो इसको कह रहा हूँ ना, मेरा नज़र ये कि 4 साल की मुद्दत में बाबर ने पूरे मुल्क में तामीर कैसे करा दी और इतनी बड़ी तामीर कैसे करा दी। सही, समझ में करीन क़यास नहीं है ये। बिल्कुल। हाँ, तो जामा मस्जिद संभल किसने तामीर करवाई थी? हाँ, जो ये तारीख ये सन 772 में शाह तुगलक ने मस्जिद की तामीर कराई है। ओके, मेरी तारीख तो और ज़हीरुद्दीन बाबर ने 1932 हिजरी के अंदर तोसी कराई है, जो मेरी तहकीक है, इसको एक्सपैंड करवाया है। तो हजरत ये जो क्लेम किया जाता है कि ये हरी मंदिर बोल के है, तो इसको आप किस तरह से देखते हैं? यानी एक मस्जिद है, उसका रुख पश्चिम की तरफ किबला करके बना है, वो सारी चीज़ें हैं, लेकिन दूसरी तरफ ये क्लेम है कि ये मंदिर था। देखिए, जो मौजूदा चीज़ है उसको कहिए। अब 500 साल पुरानी बात ज़हीरुद्दीन की भी कितनी 500 सदियाँ गुजर गई, कैसे हालात गुजरे होंगे। और दूसरी बात तो ये है कि मुग़लिया जितनी भी तामीरात हैं, दिल्ली में हों, कहीं भी हों, या लाल किला हो और जी ताज महल हो, उस तर्ज पर हमारी ये मस्जिद नहीं है। ये तो पहली मस्जिद है। सही। मुग़लिया दौर की जो हुकूमतें हैं, तामीरात हैं, वो दूसरे अंदाज़ की, उस अंदाज़ की तामीर नहीं है ये। हाँ, फिर आंखें बता रही हैं, सर की आंखों से देख रहा है मस्जिद है, इसमें कोई चीज़ ऐसी नहीं पाई जा रही कि ये मंदिर है। सही। तिलकल अय्याम नुदाविलुहा बैनन्नास, अल्लाह ताला का फरमान है कि इस ज़माने में बदलते रहते हैं, हालात बदलते रहते हैं। ऐसे हालात जैसे इंसान होते हैं, हर एक के नज़रिया अलग हुआ। और एक आयत के अंदर भी है, कुल कुल्लु यामलु अला शाकिलती, अल्लाह ताला कह रहा कि आप ये ऐलान कर दो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि हर एक शख्स अपने नज़रियात, अपने अकायद उसके एतबार से काम करता है। जो जिसका नज़रिया होता है उसके दिल से बात निकलती है। आपके दिल में जितना जो चीज़ होगी वो आपके अमल से ज़ाहिर होगी। जिसके दिल के अंदर जो चमक होगी वो उसके एतबार से काम करता है। अब हालात हैं, लोगों के अपने अपने नज़रियात हैं। सही। आपने जो एक बात कही, चूँकि मैं इस्लामिक आर्किटेक्चर का स्टूडेंट भी हूँ, तो वो बात मैं अच्छे से समझ पाता हूँ कि मुग़लिया सुल्तानत के दौर में जो भी मसाजिद तामीर की गई या जो भी किला बनाए गए, तो उसका अपना एक मखसूस स्ट्रक्चर होता था। जैसे कि बाबरी मस्जिद जो 3 गुंबद का है, वो उन्होंने तकरीबन इसको कंटिन्यू किया है। लेकिन जैसे जामा मस्जिद संभल है या महरौली में और कुछ दूसरी भी मस्जिदें हैं जिनका नक्शा बहुत अलग है। चूँकि मुझे जो तारीख़ी हेरिटेज वगैरह हैं वो देखने का बहुत शौक़ है, तो इससे एक चीज़ तो ये ज़ाहिर हो जाता है कि बाबर ने इसको नहीं बनवाया था। अभी जब जो यानी मस्जिदों के हवाले से ख़ास तौर से पूरे हिंदुस्तान में एक डिस्प्यूट पैदा किया जा रहा है कि जी ये मंदिर था या इस तरह का, तो एक पूरा सिलसिला चल निकला है। तो इस वक्त जो हमारे उलमा हैं, जो हमारे लीडर्स हैं, उनका क्या अप्रोच होना चाहिए इसको काउंटर करने के लिए? कतबात भी हैं, इसके में कतबात होंगे। हमारे यहाँ दरबार की एक मस्जिद है, तो शाह सिकंदर लोधी की बनाई, इसका कतबा है, वो दलालत कर रहा है। तो ऐसी चीज़ें होती हैं। मंदिर होने की क्या सबूत है? कोई भी सबूत नहीं, मस्जिद होने का सबूत है। सही।
حضرت اس کو کال کی اوتار سے جوڑ کے دیکھا جا رہا ہے کہ کال کی اوتار ادھر ہوگا. تو میں نے آپ سے کہا کل یعمل والا شاکر، اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ ہر شخص اپنے عقائد نظریات کے اعتبار سے بات کرتا ہے، جس کے جو عقائد نظریہ اس سے دیکھ رہا ہے، وہ چیز ایک ہی ہے، تو چیز ایک ہی ہے. اس کو آپ کا نظریہ کچھ ہے، میرا نظریہ کچھ ہے. اس بنیاد پہ تو پھر یہ کہا جا سکتا ہے نا کہ وہ اپنے نظریے کی بنیاد پہ اگر دیکھ رہے ہیں تو پھر وہ اس پہ کلیم بھی کریں گے. بالکل اپنے نظریے کے اعتبار سے، لیکن سر کی آنکھیں بتا رہی ہیں کہ کھلی مسجد ہے، یہ اس کو کون مٹا سکتا ہے. اچھا، خاص طور سے مسجدوں کے حوالے سے ایک پلیسز آف ورشپ ایکٹ ہے، یعنی وہ عمارتیں جو مذہبی عمارتیں ہیں وہ 1947 کے بعد جو چاہے مسجد ہے تو مسجد رہے گی، مندر ہے تو مندر رہے گی، یہ قانون بن گیا تھا. لیکن اس قانون کے ہونے کے بعد بھی اب مسجدوں پہ کلیم ہو رہا ہے، چاہے وہ متھرا کا معاملہ ہو یا پھر گیان واپی کا معاملہ ہو یا سنبھل کا معاملہ ہو. تو ایسی سچویشنز میں جیسے سنبھل میں ہوا کہ 7 شہادتیں ہو گئی، لوگ ناراض ہیں، پریشان ہیں، بے چین ہیں، تو ایز اے مسلم ہمارے لیے مسجد کیوں امپورٹنٹ ہے؟ کیوں نہیں ہم ساری مسجدیں ان کو دے دیتے ہیں؟ کیوں دیں گے گا مذہبی ہماری چیز جی، ہم کیسے دے دیں گے مسجد میں؟ جھگڑا ختم کر دیں. کیوں جھگڑا ختم کیوں ہوگا؟ اسلام تو نہیں کرتا. پھر ایک بات یہ بھی دلیل ہے کہ ہمارے ہاں جو شرعی اعتبار سے مسجد جو ہے اپنی جگہ پہ تعمیر کی جائے گی. کوئی کسی جگہ کو غصب کر کے وہاں مسجد تعمیر کی جائے وہ نمازی نہیں ہوگی. تو اگر ایسا کیا تو جنہوں نے اب تک نماز پڑھی ان کی نمازی نہیں ہوگی. ایسا کیسے ہو سکتا؟ مسجد کے بارے میں ہے کہ جب تعمیر ہو گئی قیامت تک وہ مسجد رہے گی، اسے کوئی توڑ نہیں سکتا. تو ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ نہ ہمارے قرآن کہتا، ہماری شریعت نہیں کہتی. مسلمان ایسے کیسے مان لیں گے اس کو؟ مطلب یہ کہ یعنی اسلامک بلیف یہ ہے کہ ایک مرتبہ اگر کوئی مسجد بن گئی تو وہ صبح قیامت تک مسجد رہے گی. مسجد رہے گی بالکل. تو ایسے وقت میں جب یہ مسجدوں پر حملہ کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ یہ مندر تھی، اور پھر جیسے بابری مسجد شہید کر دی گئی، اور انفارچونیٹلی یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ ہم ایک بابری مسجد کا رونا روتے ہیں، جبکہ ہندوستان میں ایسی بہت ساری مسجدیں ہیں جس کو آئے دن شہید کیا جا رہا ہے. تو عام مسلمان جن کو اللہ کے دین سے، اللہ کے رسول سے محبت ہے، وہ بہت بے چین ہوتے ہیں. تو ایسے میں بینگ این عالم، یعنی ایک اسکالر ہونے کی حیثیت سے آپ نوجوانوں کو کیا مشورہ دیں گے؟ انہیں کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیں گے ایک آزمائش اور ابتلا ہے، ان کو صبر و تحمل سے کام لینا چاہیے. ایسے میں حکومتیں بدلتی رہتی ہیں. جی، جب ہندوستان آزاد ہوا کسی نے سبھی نے اور ہمارے اکابرین نے اس کے اندر بڑھ چڑھ کر کے حصہ لیا آزادی میں. تو جب آزادی ہوئی ہے تو اس کے اندر یہی تھا کہ جو چیز جہاں پر ہے جس کی وہی رہے گی. تو یہ اب قانون کہاں ہے؟ عدالت کہاں ہے؟ عدالت اور قانون تو بالاتاق ہو گیا، کچھ بھی نہیں. یہ تو قانون کے بالکل خلاف ہے جو اقدام کیا جا رہا ہے. تو سب ساری چیزیں قانون کے خلاف ہو رہی ہیں، تو پھر صبر اور تحمل سے کیا ہوگا؟ نہیں تو جہاں تک صبر و تحمل ہوگا وہاں کریں گے. بھائی عدالت کچھ ہوئی ہے، ہم عدالت میں بھی پہنچیں گے. کیا بات ہے؟ اس طرح کی جو شدت، جتنی شدت اب ہوئی ہے میں تو قرآن میرے سامنے ہے. اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ ایک آیت کے اندر ہے کہ اگر اللہ تبارک تعالیٰ اس کے ذریعے دوسروں کے سر کو نہیں دباتا تو دنیا کے اندر فساد ہو جاتا. جی، مجھے آیت ذہن کے اندر نہیں آ رہی ایسے میں. تو ایسے تو ہوتا رہتا ہے، حکومتیں بدلتی رہتی ہیں، نظریات بدلتے رہتے ہیں. آدمی کو بعض دفعہ صبر تحمل سے کام کرنا پڑتا ہے، وقت آتا ہے. حضرت، جو ہندوستان میں اور بھی بہت ساری تاریخی مساجد ہیں جن پہ کلیم کیا جا رہا ہے یا جن پہ کلیم نہیں کیا گیا ہے، تو کیا آپ کو نہیں لگتا ہے کہ علماء کو یا دوسرے جو یونیورسٹی کے اسکالرس ہیں یا جو ہسٹورینس ہیں یا جو جرنلسٹ ہیں، یہ ان کی، مسلم جرنلسٹ اور ہسٹورینس اور اسکالرس کی بات کر رہا ہوں، یہ ان کی ذمہ داری ہے کہ ایسی جو ہماری تاریخی مساجد ہیں اس کے تاریخ کے اوپر روشنی ڈالیں اور ان کو قلم بند کریں، ڈاکیومنٹ کریں، تاکہ آگے اس طرح کوئی مسئلہ نہ ہو. ذمہ داری یہ کرنے چاہیے. اگر یہ ہے کہ ہم لوگوں کی زبان کو تو بند نہیں کیا جائے، بھئی ہمیں بولنے کا بھی حق دیا جائے. بھئی عدالت کا، حکومت کا مطلب یہ ہے کہ حکومت کو ہم کسی کو سرپرست بناتے ہیں اس لیے کہ ہمارے حق ادا کرے، جو ظالم ہے اس کو سزا دے، جو مظلوم ہے ان کی مدد کرے، اور وہ سنیں. جب حکومت کو چاہیے کہ وہ سب کی بات سنیں، ایسا نہیں اس کو غور کرے. حکومت کیا کرے؟ ہر ایک کا حق ہے. اب یہ ہے کہ
لوگ طاقت کے سامنے جو ہے خاموش ہوتے ہیں. حکومت کو اپنی پالیسی بدلنی چاہیے. بھائی ان کو چاہیے کہ سب اس کی حکومت میں ہیں, کسی نے ایک نے ان کو نہیں چاہا. جو جتنا بڑا ہوتا ہے, یہ ہم میری بات یاد رکھیں, آپ تو جانتے ہیں کہ بڑا بنایا جاتا ہے. سارے انسان, کوئی بھی انسان, میں بھی یہ نہیں ہوں کہ میں تنہا زندگی گزار سکوں. آپ میرے محتاج ہیں, دکاندار گراہک کا محتاج ہے. ایسی جو بھی حکومت کے تخت پر بیٹھا ہے وہ سب رعایا کا محتاج ہے, وہ تنہا نہیں بن گیا. تو اس کو ہر ایک کا حق ادا کرنا چاہیے کہ جو ذمہ داری ہے اس کو پوری کرنی چاہیے. اور یہ بھی ہے جو بھی بڑا ہو اپنی ذمہ داری ادا نہیں کرتا ہے, اس کی حکومت ختم ہو جاتی ہے. اور میں یہ بھی کہہ رہا ہوں, اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے کہ جب اللہ تعالیٰ جس کی حکومت کو چاہتا ہے اس کے مشیر اچھے ہوتے ہیں, مشورہ دیتے ہیں, اس کی حکومت پائیدار مضبوط رہتی ہے. اور جب اللہ تعالیٰ نہیں چاہتا تو اس کے مشیر غلط مشورہ دیتے ہیں, اس کی حکومت زوال پذیر ہو جاتی ہے. تو ایسے حالت میں جب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر اچھے مشورے نہ دیے جائیں حکومتوں کو تو وہ زوال پذیر ہو جاتی ہے, تباہ ہو جاتی ہے. اور خاص طور سے آج کے ہندوستان میں اگر ہم دیکھیں تو مسلمانوں کے جو مذہبی جو ریلیجیس پلیسز ہیں اس کو اٹیک کیا جا رہا ہے. کرسچنز کے ساتھ بھی یہی ہو رہا ہے, سکھوں کے ساتھ بھی یہی ہو رہا ہے, جو آدیواسی ہیں, ٹرائبلس ہیں, ان کے ساتھ بھی یہی ہو رہا ہے. تو کیا آپ کو نہیں لگتا ہے کہ ہندوستان جو جس کے بارے میں یہ کہا جاتا تھا کہ ڈائیورسٹی ہی اس کی خوبصورتی ہے, یعنی انیکتا میں ایکتا ہے, یہ اس کی خوبصورتی ہے. تو جب یہ میں تو ایک بات کہتا ہوں کہ ہندوستان کے اندر جو رونق ہے اس مسلمان کی وجہ سے ہے. ایسا نہیں, ہاں, چونکہ مسلمان جو ہیں ایمان والے اچھے کام کرتے ہیں. جب اچھے کام ہوتے ہیں تو اللہ کی مدد نصرت ہوتی ہے, اور جہاں برے کام ہوتے ہیں وہاں اللہ کی مدد نہیں ہوتی. تو مسلمان تو اس ملک کی ایک زینت ہیں. تمام ہماری دہلی چلے جائیں, لکھنؤ چلے جائیں, تمام جس سر کی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں, کون سی عمارت ایسی ہے, ایسا نہیں. تو مسلمانوں کا تو بہت اچھا, مسلمان اس ملک کے وفادار ہیں, اس کے باشندے ہیں. ایسا نہیں, جس کی ہمدردی مسلمانوں کو کسی کو نہیں ہو سکتی. تو کیا اس بات کو اور میں یہ بھی کہتا ہوں کہ مسلمانوں کے بغیر یہاں حکومت بھی نہیں کر سکتا کوئی. صحیح. مفتی صاحب ایک بات ہم نے دیکھی, میں ابھی ایک راستے میں آتے ہیں بیان سن رہا تھا, تو وہ یہ عرض کر رہے تھے کہ جب ایک گولڈن ٹیمپل توڑا جاتا ہے یا اس پہ کوئی بات ہوتی ہے تو وہ اتنی کم تعداد میں ہوتے ساتھ اس پہ سرکار سے کام کرا لیتے ہیں, لیکن ہم 20 سے 25 کروڑ ہوتے ساتھ اپنی بات نہیں منوا پاتے. 20 سے 25 کروڑ نہیں, بلکہ میں تو یہ کہتا ہوں کہ 42 سے 44 کروڑ مسلمان ہیں. بالکل ہوں گے, وہ میں مان سکتا ہوں, یہ بات میں ہم ڈسکشن بھی کر رہے تھے اس بات کو لے کے, لیکن میں یہ جاننا چاہتا ہوں. اور بھی ہمارے برق صاحب بھی یہی کہتے تھے کہ مسلمان 42% ہیں, اور میں بھی یہی کہتا ہوں. جی 42%. سوال یہ تھا کہ ہم 42 کروڑ ہوتے ساتھ اپنی بات منوانے میں کیوں مطلب سکشم نہیں ہے, اس کے پیچھے کی وجہ آپ نے ابھی دیکھا کل کے پرسوں میں کیا کر سکتے ہیں, کوئی سننے کے لیے تیار نہیں. ایسا نہیں, ایسے وقت میں ہم کیا کریں. نہیں, ایسا نہیں لگتا کیا آپ کو یہ محسوس نہیں ہوتا ہے کہ یعنی ایز اے سوسائٹی, یعنی ایک کمیونٹی کے طور پہ, کلیکٹیو عمومی طور پہ ہم رسپونڈ نہیں کر پا رہے ہیں کہ ہمیں جواب کیا دینا ہے. ہمارے لوگ جیسے مسجدوں سے اناؤنس کیا جا رہا ہے کہ آپ لوگ گھر چلے جائیں, پیسفل طریقے سے ساری چیزیں ہو رہی ہیں, لیکن ہمارے بچے ناراض ہیں اور سڑکوں پہ پروٹیسٹ کر رہے ہیں. یا یہ کہ جو ہے ہمارے علماؤں کا ایک ایگزیکٹ جو اپروچ ہونا چاہیے وہ نہیں ہے. یا یہ کہ ہمارے جو سیاستدان ہیں ان کا جو رول ہونا چاہیے, جیسے یو پی کے اندر کافی مسلم ایم ایل اے اور ایم پیز ہیں, تو کیا آپ کو نہیں لگتا کہ 42% تو ہیں لیکن عمومی طور پہ جو ہمارا رسپانس ہونا چاہیے وہ نہیں ہے؟ کر سکتے ہیں لیکن ہونے نہیں دیا جا رہا. میرے اندر بھی تمنا سب کچھ ہے, لیکن ہم کو اس موقع پر وہاں تک پہنچنے نہیں دیا جاتا. ہماری بات سنی نہیں جا رہی. یہ بات ہم زبان سے بھی کہتے ہیں ایسا, لیکن ہماری بات سنی نہیں جائے تو یہ بات پیدا نہ ہو. حکیم کا تو مطلب یہ کہ ہر ایک کی وہ سنیں. ایسا نہیں. مثلا ہم نے سنبھل میں گھوم کے دیکھا ہے آج, ویسے تو جو استھتی ہے وہ تناؤ پورن تو ہے, لیکن کہیں نہ کہیں شانتی ہوئی ہے. اب یہ کب تک شانتی رہے گی, کیونکہ 29 تاریخ کو پھر دوبارہ سے فیصلہ یہ تو حکومت کے ہاتھ میں ہے, جس کی طاقت ہے اس کے ہاتھ میں. حکومت جو چاہے گی وہ کرائے گی. تو بات یہ آخری سوال یہ پوچھنا چاہوں گا کہ آج جو ملک کے حالات ہیں اس کے اوپر آپ لوگوں سے کیا اپیل کرنا چاہیں گے؟ ہم تو حکومت سے کہیں گے اس کو چاہیے کہ وہ سوچے کہ کیا کرنا ہے, جو اس کا جو حق ہے اس کو دیکھے, ہر ایک کی بات سنیں. سر کی آنکھیں جو کہہ رہی ہیں اس کے مطابق فیصلہ ہونا چاہیے. ایسا نہیں, نفرت
نہیں ہونی چاہیے، تعصب نہیں ہونا چاہیے. جس دن تعصب نفرت ختم ہو جائے گی تو ملک کے حالات اچھے ہو جائیں گے. یہ تعصب اور نفرت کی باتیں پیدا کر رہی ہیں. بہت شکریہ آپ کا تفصیل کے ساتھ ان چیزوں پہ گفتگو کرنے کے لیے. شکریہ، تھینک یو.